مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبع. السلام عليكم باكستان, میں ہوں مراد ایم بی اور اس وقت موجود ہوں ایک ہی سپر مارکیٹ کی سائٹ پہ. الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیلی بیسس پہ کام جاری ہے اس پروجیکٹ کا. سامنے ہمارے امتیاز سپر مارکیٹ ہے اور یہ الحمدللہ ہم نے آن ٹائم کام اسٹارٹ کیا تھا اس پروجیکٹ کا اور الحمدللہ ڈیلی بیسس پہ کام جاری ہے. اس پہ لوور گراؤنڈ بھی ہے, گراؤنڈ بھی ہے, فرسٹ فلور بھی ہے اور سیکنڈ فلور بھی ہے اور ان شاء اللہ اللہ نے چاہا تو اس کو ٹائم پہ ہم اس کو کلائنٹ کو پوزیشن کر دیں گے. اس کی لوکیشن بہت ہی زبردست ہے اور اس کے ساتھ ہی جو ہمارا ابھی ریسنٹ پروجیکٹ لانچ کیا ہے ہم نے ایک یو بازار بالکل امتیاز سپر مارکیٹ کے برابر میں ہے اور 3 سال کی انسٹالمنٹ پہ ہے. اس میں گراؤنڈ, فرسٹ فلور اور سیکنڈ فلور ہم نے شاپس کے لیے ہم نے اس میں شاپ لانچ کری ہیں. اس سے اوپر تھرڈ فلور پہ ہمارے ولاز ہیں جو وہ بھی 3 سال کی انسٹالمنٹ پہ ہیں, 1950 اسکوائر فٹ کے ہیں. اس کی لوکیشن اوور بہت اچھی ہے. سامنے یہاں پہ بحریہ تھیم پارک بھی ہے, بحریہ اپارٹمنٹس بھی ہے, پی ایس او پمپ بھی یہاں سے قریب ہے, ہیریٹیج کلب بھی یہاں سے قریب ہے, مین جنا ایونیو اور بحریہ ہاسپٹل بھی یہاں سے بہت قریب ہے. تو لوکیشن کے لحاظ سے انویسٹرس کے لیے ایک بہترین اپرچونیٹی ہے کہ وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں اور بہت ہی کم ٹائم میں الحمدللہ لوگ پریویس بھی لوگوں کو بہت سارا پروفٹ ہوا ہے شاپس کے اوپر اور جو اب کریں گے چاہے لوگ کر رہے ہیں ان کو اندازہ ہے کہ ہمارے پروجیکٹس پہ کس طرح بہت تیزی سے اس پہ ریٹرن بھی آتا ہے. ہمارے آفیشیل جو پرائسز ہیں وہ بھی انکریز ہوتے ہیں اور جو انویسٹر پری لانچنگ ٹائم پہ جڑتے ہیں ہم سے ان کو فائدہ بھی ہوتا ہے. تو جو لوگ بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں وہ ہم سے کانٹیکٹ کریں. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس میں جو ہماری شاپس ہیں اس میں بہت ہی مناسب قیمت سے بہت ہی مناسب ڈاؤن پیمنٹ سے ہم بکنگ کرتے ہیں اور بآسانی ہر بندہ ایک مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس بھی بآسانی اس پہ انویسٹمنٹ کر کے فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو آئیے ہم سے رابطہ کریں اور بکنگ کرائیں. تھینک یو, اللہ حافظ.